अस्सलाम वालेकुम प्यारे लोगों, कायदे आज़म न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एजाज ताहिर। हस्बे वादा आज फिर हम गांव तलवंडी मूसा खां में हैं और जिस तरह मैंने ये आप सबसे ये वादा किया था कि गांव की जितनी भी खूबसूरत शख्सियात हैं, जितने भी हीरे हैं, उन सब से मैं बातचीत करके, उन सब से गुफ्तगू करके आप तक पहुंचाऊंगा। ये हमारे गांव का मान है, हमारे गांव की ये शख्सियात जितनी भी हैं, ये हमारे गांव का फ़ख्र हैं और इन पे हम जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करें वो कम है। हम इस फ़ख्र पे अल्लाह ताला की ज़ात का बेहद शुक्रिया अदा करते हैं और हमें इस बात की भी खुशी है कि अल्लाह ताला ने हमें इनके दौर में पैदा किया और इनका दौर हमने देखा। ऐसी ही एक आज की हमारी मेहमान शख्सियत हैं जो बहुत से लोगों के लिए तो आम सी शख्सियत भले होंगे जिनको इनके हवाले से नहीं पता, लेकिन मुझसे अगर पूछा जाए तो ऑनेस्टली स्पीकिंग कि मैं ये कहूँगा कि हमारे गांव की सबसे खूबसूरत शख्सियत हैं। किसी के पास अगर खाने के लिए एक रोटी है और कोई भूखा आ जाए और उसको वो अपनी भूख को भुलाते हुए एक रोटी उसको दे देना, ये बहुत बड़ा अमल है। इससे बढ़ के अमल है कि किसी के पास अगर खाने के लिए 2 रोटियां हो और कोई भूखा आए और उसको वो उसमें से एक रोटी दे दे। तो अपनी भूख को, अपने हालात को नज़रअंदाज करते हुए दूसरों का ख्याल करना, ये एक बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ी नेकी है। आज की जो हमारी शख्सियत हैं, जो हमारे दरमियान मौजूद हैं, हम इनके घर मौजूद हैं। जब आप इनसे मिलेंगे, इनकी गुफ्तगू सुनेंगे तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। गांव की ऊंची मस्जिद की तामीर का सिलसिला था। जब गांव की ऊंची मस्जिद की तामीर का सिलसिला ये प्रोग्राम बना, बुजुर्गों ने बनाया, शुरू हुआ, तो उन हालात में कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने इस हवाले से कहा कि ये बड़ा मुश्किल प्रोजेक्ट है, ये बड़ा मुश्किल काम है, इतने पैसे कहाँ से आएंगे, ये सारा कुछ कैसे होगा जो आप सोच रहे हैं। तो उन सभी हजरात में जिनकी ख्वाहिश थी कि यहाँ पे एक अल्लाह का घर बने, खूबसूरत घर बने, जिसमें हमारे गांव की बेशुमार शख्सियात हैं, जिसमें हमारे मोहतरम मास्टर फजल अहमद साहब भी थे, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। हमारे वालिद मोहतरम मास्टर मोहम्मद अजीम साहब भी थे, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। इन सब के साथ साथ जो सबसे ज़्यादा मोटिवेशन की हैसियत से बंदा काम कर रहा था, जो सबसे ज़्यादा सरगर्म था, उन हालात में आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे वो मेहमान हैं। इनका नाम है चाचा जी अल्लाह दिता जन्नती। इन्होंने उस हालात में जब ये सारा कुछ मस्जिद के लिए सारी एफर्ट चल रही थी, तो ये वो वाहद शख्स थे जिन्होंने आगे बढ़ के लोगों का खून गरमाया, लोगों को जज्बा दिलवाया कि घरों में जितने किसी के हक महर के पैसे हैं वो भी मस्जिद के लिए दें, जितने बर्तन पड़े हुए हैं जो इस्तेमाल में नहीं हैं वो भी अल्लाह की राह में दें ताकि ये मस्जिद की तामीर हो सके। और यहीं पे नहीं, इन्होंने बजाते खुद अमली नमूना बन के दिखाया। और उन हालात में जब इनके पास 6 गधे थे, इन्होंने अपने बर्तन, हक महर के पैसे और उन 6 गधों में एक गधा अल्लाह के रास्ते के लिए, उस मस्जिद के लिए बेच दिया। अच्छा, ये बता रहे थे और इंशाल्लाह ये आपको मज़ीद बताएंगे कि कुर्बानियाँ और भी बहुत से लोगों ने दी, लेकिन ये सबसे आगे थे। अल्लाह ताला की कबूलियत ही ऐसी थी कि अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा इन पे मेहरबानी फरमानी थी। और तो ये बता रहे थे कि कुर्बानियाँ बहुत से लोगों ने दी। तो ऐसे में जब ये सारा कुछ किया तो उस वक्त के जो मौलाना अब्दुल गफूर साहब थे, जो मास्टर फजल अहमद साहब मरहूम अल्लाह दर्जात बुलंद करे, और हमारे वालिद मास्टर अजीम साहब अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, उनकी कोशिशों से वो टेक्सला से उनको लेके आए थे। तो उन्होंने बहुतों को बहुत सी दुआएं दी। और ये मौलवी गफूर साहब वो थे जो इस गांव में इख्तलाफ राय रखने वाले लोग भी कहते हैं कि अगर इस गांव में कोई अल्लाह का वली मौलवी गुजरा है तो वो मौलवी गफूर साहब थे,
یعنی ان کے مخالفین بھی ان کا اتنا زیادہ احترام کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. تو انہوں نے ان قربانیاں جتنی بھی تھیں ان کو دیکھتے ہوئے ان سب کو جو جنت کا کہا کہ یہ بھائی آپ بھی جنتی ہیں، آپ بھی جنتی ہیں، آپ بھی جنتی ہیں. تو ان میں سے بڑی خوبصورت بات یہ ہے کہ ان کی قربانیاں ویسے بھی سب سے زیادہ تھیں، تو ان کا نام بھی تب سے اللہ دیتا جنتی پڑ گیا. اور یہ ایک طرح کی مولوی غفور صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان سب کو اس حوالے سے ایک بشارت دی اور ان کے دل سے یہ بات اٹھی کہ یہ سارے لوگ جنتی ہیں. تو ان سارے جتنے بھی جن لوگوں کو دعائیں دی مولوی غفور صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، ان میں سے ہمارے یہ بزرگ جو ہیں یہ جنتی نام ان کا صرف باقی رہ گیا، باقی کوئی کسی کو جنتی کے حوالے سے نہیں تھا جانتا. ہماری میں پھر کہوں گا کہ ہماری خوش بختی ہے، خوش قسمتی ہے کہ آج ہم ان کے ساتھ ہیں اور یہ ساری باتیں ان سے سنیں گے اور ان سے اس حوالے سے گفتگو کریں گے. اور آپ یہ سارا کچھ دیکھیے گا اور ان کی صحت اور تندرستی کے لیے دعا کیجیے گا. اور میں ایک بار پھر کہوں گا کہ یہ ہمارا مان اور ہمارا فخر ہے اور ہم الحمدللہ ہماری خوش بختی ہے کہ ہم ان کے دور میں پیدا ہوئے اور ان کا دور دیکھا. تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. جی ہوں میں جی جی ہوں تسی وہ ساریاں گلاں جی جی دیکھو جو جد اچھی مسجد بن لگی سی نا تے اودے وچ یہ سی کہ بڑا کام اوکھا جہا ہے. اللہ دی ذات پاک پھر بنان والی سی، سپیکر آ گیا دوکا پھر بڑیاں قربانیاں دتیاں نے، حق مہر دے پیسے دوائے نے، پھر میرا مطلب بھری دے آ کے دتی گاہ کے، پھر جنے جوگے آساں قربانی کرتے نے کھوتے 6 سن تو 6 چو کو دیتا ہی. بس اللہ دی ذات پاک پھر نہ جنتی پہاڑیا وہ نہیں بڑیاں قربانیاں سن پر یہ خطاب سانوں ملیا. چلو جی پھر ٹھیک بڑی گل ہے. تے اے دسو کہ ادوں او جڑا کھوتا سی وہ ہے کنے دا سی تے وکیا پھر کنے دا؟ وہ جی لیا تے مسیاں دا سی تے انہاں 50 دا بیچ کے تے لا دیا سی. اللہ اکبر. یعنی اس وقت پیارے لوگوں یہ 80 روپے کا وہ گدھا ملتا تھا جو انہوں نے اللہ کے رستے میں مسجد کے لیے دیا. اور وہ ظاہری بات ہے کہ انہوں نے سیل کر کے کوئی بلڈنگ اس کا مسجد کا مٹیریل منگوایا ہوگا تو انہوں نے وہ 50 روپے کا سیل کیا. تے ہور کوئی تہاڈی اس دور دی یاد کوئی اور کوئی یاد ہوے تے دساں نا. بس ٹھیک ہے یہ ٹھیک ہے نہ کچھ. ہاں جی. تو یہ بتا رہے ہیں کہ زیادہ بات نہیں کر سکتے، وہی انہوں نے کہا ہے کہ بس یہی تھی ایک بات. اور پیارے لوگوں یہ ہمارا سرمایہ ہیں. جی جی اللہ دی بڑی کرم نوازی ہے ہن. ادو بھوک دا زمانہ سی، ہوں راجے آنے پھر بھی لوگ نہیں شکر کرتے رب دا. تے رب دا شکر کرنا چاہیے ہر قسم چ. چلو جی کتنی خوبصورت انہوں نے بات کی. اور وہی بات جو میں اکثر دوستوں سے کرتا ہوتا ہوں کہ اللہ کا شکر ادا کریں، اٹھتے بیٹھتے الحمدللہ الحمدللہ. یہ دیکھیں یعنی ہمارے سامنے کتنی بڑی یہ مثال ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ان پہ بڑا کرم ہر دور میں رہا ہے. اور جیسے بھی حالات رہے ہیں یہ ہم سب کے لیے ایک میسج چھوڑ رہے ہیں کہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں اور اس کے شکر گزار بندوں میں ہمیشہ رہیں. اور اللہ تعالیٰ کرے کہ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں ہمارا شمار کر لے. باجی اللہ ذات بات بڑی کریمی ہے، بڑی بھوک تے تکلیف بھی ویکھی ہے تے اللہ پھر رنگ پاک بھی بڑے لائے نے. ہاں جی یہ دی مہربانی ہے اللہ دی ذات پاک دی. اللہ اکبر. تو پیارے لوگوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان باتوں سے ہی آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کی لائف کتنی خوبصورت اور کتنی اللہ کی مالک کی شکر گزاری میں گزری ہے. تو میں پھر بار بار میں یہ کہوں گا کہ ہم سب کی خوش بختی ہے. اور یہ ویڈیو اور یہ گفتگو کرنے کا مقصد میرا حسب معمول یہی ہے کہ ہماری جو اگلی جنریشن ہے، ہمارے جو آنے والے بچے ہیں، ان کو ان بزرگوں کا پتہ ہو، ان کو ان قدروں کا پتہ ہو، ان کو اس جذبے کا پتہ ہو کہ کس طرح جو ہے وہ اللہ کے رستے میں دینے کی کتنے انعامات ہیں اور اللہ تعالیٰ زندگی میں کتنی برکت اور کتنی نعمتوں سے نوازتا ہے. صرف اور صرف شرط یہ ہے کہ اس کی شکر گزاری کرتے رہیں. اور اللہ کا بھی وعدہ ہے کہ جو میرا شکر ادا کرے گا اس کو اور زیادہ میں نوازوں گا.
ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੰਮੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਵੇ, ਚੰਗੀ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ اور ساڑھے سارے دے سراں تے سلامت رکھے۔ تو اس کے ساتھ ہی پیارے لوگوں، آپ کا میزبان اعجاز طاہر آپ سے اجازت چاہے گا اپنی قائد اعظم نیوز ٹیم کے ساتھ۔ انشاءاللہ ہم پھر کسی اور شخصیت کے ساتھ پھر کسی اور ویڈیو میں انشاءاللہ پیش ہوں گے، حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان اعجاز طاہر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔